बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आई नो मैंने कहा था कि एक बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो मैं बनाऊंगा बाय द एंड ऑफ अक्टूबर। थोड़ा सा डिले हो गया, माय अपॉलॉजीज़, कुछ मसरूफियात थी। बहरहाल ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, कम से कम मेरे लिए, क्योंकि मैंने एक ज़िंदगी में बहुत बड़ा, शायद मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा फ़ैसला जो है मैंने लिया एंड आई वांट टू शेयर इट। आई होप कि इस वीडियो की वजह से बहुत सारे लोग सोचें जिन चीज़ों के बारे में चाह रहा हूँ कि लोग सोचें। पहले तो अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है कि जो अल्लाह ताला ने मुझे जो भी इज़्ज़त दी, प्यार दिया आप लोगों का थ्रू द मीडियम ऑफ ड्रामा, फिल्म्स एंड एक्टिंग। मेरी आज अल्लाह ताला ने इतनी इज़्ज़त दी है कि मेरी कोई बात हो या मैं कुछ लिखूं ट्विटर पे तो वो हज़ारों लोगों तक या लाखों लोगों तक बात पहुंचती है। इसके लिए मैं अल्लाह ताला का बेहद शुक्रगुजार हूँ और आप लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने इतनी प्यार दी, मोहब्बत दी मुझे। जो फ़ैसला वो बताने से पहले मैं कुछ आपको थोड़ी सी बैक स्टोरी अपनी ज़िंदगी की बताना चाहता हूँ। और ये फ़ैसला खुदा के बारे में है, तो इसको ज़रा, इसलिए अब उन केयर की ड्यूरेशन कितनी लंबी होती है वीडियो की। आई जस्ट वांट कि द पॉइंट शुड गो अक्रॉस। इस फैसले को बताने से पहले थोड़ी सी अपनी ज़िंदगी की मैं आपसे बैक स्टोरी शेयर करना चाहता हूँ इन अ नटशेल, बहुत छोटी करके, समराइज करके। मैं अपनी नौमरी में ही जब बड़ा हुआ, मे बी 14-15, तो मेरे ज़हन में सवालात पैदा हुए, एग्जिस्टेंशियल क्वेश्चंस पैदा हुए कि क्या मैं क्यों हूँ, ये दुनिया क्यों है, क्या इसका कोई बनाने वाला है या नहीं है, क्या मौत पे ज़िंदगी ख़त्म होती है या मौत के बाद ज़िंदगी है। ये सारे सवालात, इस कायनात का कोई बनाने वाला है या नहीं, ये सारे वो सवालात थे जो मुझे बहुत तंग करते थे व्हेन आई वाज 14-15। हमारे यहाँ जो मेरे इर्द गिर्द मजहबी तबकात थे, बिकॉज जब भी ये सवाल आपके जहन में आते हैं तो आप सबसे पहले मजहबी तबके के पास जाते हैं, वहाँ से मुझे कुछ सेटिस्फाइंग आंसर्स नहीं मिले। जो हमारा मजहबी फ़िक्र है, याद रखिए, खुदा के पैगाम को जब इंसान ने इंटरप्रेट किया, तशरीह की उसकी, तो उसके रिज़ल्ट में एक मजहबी फ़िक्र मौजूद में आता है जिसको हम रिलीजियस थाट कहते हैं। तो बहरहाल मुझे वहाँ से सेटिस्फाइंग जवाब कुछ नहीं मिले, तो मैं अपनी नौमरी में ही एथियस्ट हो गया, जिसको मुल्हिद कहते हैं या दहरिया कहते हैं। तो आई बिकेम एन एथियस्ट व्हेन आई वाज 14-15। देन इट सो हैपेंड कि मैं यूएस गया। कटिंग द लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, साइंस वाज एक्चुअली समथिंग व्हिच ब्रॉट मी बैक टू बीइंग अ थियस्ट। मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि इस कायनात को बहरहाल कोई बनाने वाला है। दिस इज़ नॉट अ रिजल्ट ऑफ ब्लाइंड फोर्सेस ऑफ नेचर। इस कंक्लूजन से फिर मैं मज़हब की तरफ आया, और जब मैंने वाकई अपने आप को तमाम कल्चरल बायसेस से, और बाय द वे मैंने तमाम मज़हबों को देखा कि विच मेक सेंस, बिकॉज आई थॉट कि अगर इस कायनात को बनाने वाला है तो उसने कुछ ना कुछ तो बताया होगा कि मैं कौन हूँ, तुम कौन हो, क्यों बनाया। तो लुक्ड इनटू रिलीजन्स एंड व्हेन आई फाइनली, आखिरकार मैं इस्लाम के अंदर जब मैंने देखा, तो जब मैंने अपने आप को तमाम कल्चरल, सोशल बायसेस, इमोशनल बायसेस से बालातर हो के जब इस्लाम को देखा, तो मुझे यहाँ खुदा नज़र आया। मुझे वाकई, आई कांट डिनाई इट, आई फाइनली रियलाइज्ड कि दिस इज़ एक्चुअली डिवाइन मैसेज टू मैनकाइंड एंड द फाइनल डिवाइन मैसेज टू मैनकाइंड। इसकी डिटेल्स तो सारी ज़िंदगी इंशाल्लाह मैं आपको बताता ही रहूँगा, जो सुनना चाहे उनके लिए। बहरहाल जब मैं इस कंक्लूजन पे पहुंचा, और ये बहुत बड़ी कंक्लूजन है कि ये ज़िंदगी ख़त्म होने वाली है। हम तमाम लोगों की ज़िंदगी में एक वाक़या होने वाला है, ये गौर से सुनिएगा, जिसको हम मौत कहते हैं, जिसके बारे में हम सोचना पसंद नहीं करते, बात करना पसंद नहीं करते। हमने मौत को टैबू कर दिया, लेकिन ये कितनी बड़ी आयरनी है कि हमारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी हकीकत ही मौत है। 10 साल बाद, 20, 30, 40, 50, 60, 70, थोड़ा से अरसे के बाद हम सब ने, कुल्लु नफ्सुन ज़ाइक़तुल मौत, हम सब ने मौत का मज़ा चखना है। लेकिन कितनी बड़ी बदकिस्मती है कि हम उस बारे में ना सोचते हैं ना बात करते हैं।
تو مجھے یہ احساس ہوا کہ اس موت کے بعد ایک بہت عظیم واقعہ ہونے والا ہے جس کو ہم کہتے ہیں روز قیامت کی، یعنی کہ میں نے اپنے پروردگار، اپنے بنانے والے کے سامنے میری جواب دہی ہوگی اس زندگی کی جو میں اس دنیا میں جی رہا ہوں۔ جب میرے پہ فائنلی یہ حقیقت، اور ایک بڑے پینفل پروسیس کے بعد میرے اوپر یہ حقیقت واضح ہوئی، یہ کوئی 10 12 یا 13 سال کی ایک لمبی جرنی تھی جس کے بعد میں اس حقیقت کو فائنلی اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں نے دریافت کیا کہ یہ بھئی موت کے بعد ایک اصل ریالٹی شروع ہونے والی ہے، اور میں ڈیٹیلز بعد میں انشاءاللہ ساری زندگی آپ کو بتاتا رہوں گا۔ تو جب یہ مجھے احساس ہوا، جب یہ حقیقت میرے پہ واضح ہوئی، تو then I thought about it کہ کیسے زندگی گزاری جائے، وہ کون سی ایسی زندگی ہے جو میں گزاروں تو وہ جواب دہی جو میری ہونی ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے، اس میں کچھ اطمینان ہو، کون سی وہ زندگی ہے، مقصد کیا ہونا چاہیے زندگی کا۔ پھر میں نے اپنی زندگی پہ نظر ڈالی۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ جس گھر میں پیدا ہوا وہاں پہ اتنے ذریعہ معاش موجود ہیں کہ میرا سروائیول ایک بڑے اچھے طریقے سے زندگی میں ہو جائے گا، مطلب اتنے سورسز آف انکم موجود ہیں کہ میرا سروائیول از سورٹڈ۔ دین آئی تھاٹ اوکے، بیکاز انسان کا پرائمری مقصد زندگی میں ہوتا ہے سروائیول۔ پھر میں سوچا چلے یہ سورٹڈ ہے تو کیا زندگی میں مقصد ہونا چاہیے؟ اگر میں ایکٹنگ ہی کرتا رہوں گا، دنیا کا بہترین سمجھ لیں جی مجھے اکیڈمی ایوارڈ مل جائے گا، پھر بھی مر جاؤں گا، ختم۔ لوگ بھول جاتے ہیں، لیٹس فیس اٹ، لوگ بھول جاتے ہیں، ڈزنٹ میٹر آپ کیا کر کے گئے۔ سکندر اعظم ٹائپ لوگ، چنگیز خان جیسے لوگ تو آدھی دنیا فتح کر لی انہوں نے، اور کیا ہوا؟ مر گئے۔ مائیکل جیکسن سے زیادہ فیمس کوئی آدمی نہیں ہو سکتا، کیا ہوا؟ مر گیا، ہی از ڈیڈ۔ کبھی کبھی بس ہم اس کا کوئی گانا سن لیتے ہیں، اس کو یاد کر لیتے ہیں۔ تمام زندگی کے مقصد جتنے میں سوچتا گیا، چاہے وہ سیاست تھی، شوبز تھا، کچھ بھی تھا، ہمیشہ مجھے یہ لگا کہ میرا تمام مقصد جو میں سوچ رہا ہوں وہ موت پہ ختم ہو جاتے ہیں، میری زندگی کے ساتھ وہ تمام مقصد ختم ہو جاتے ہیں۔ آئی لک ایٹ مائی ٹرافیز جو مجھے ہم ایوارڈز یا لک اسٹائل ایوارڈ، یہ سارے ایوارڈز ملتے ہیں۔ میرا ایک شیلف ہے کمرے میں جس کو میں دیکھتا ہوں ان ایوارڈز کو، کہ میرے لیے ایوارڈز بڑی اہمیت رکھتے ہیں، کیونکہ ایک آپ کے ہارڈ ورک کو ریوارڈ کیا جائے، جب ریکگنیشن دی جائے تو آپ کے لیے بڑا میٹر کرتا ہے وہ۔ پتہ نہیں تھاٹ کہ میں مر جاؤں گا تو میرے بچوں کے لیے، ان کے بچوں کے لیے یہ ایوارڈز صرف ایک لکڑی کا یا میٹل کا ٹکڑا ہوگا، ان کے لیے اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی۔ سو ہر مقصد میری موت کے ساتھ مجھے ختم ہوتا ہوا نظر آیا۔ پھر میں نے سوچا کہ 2 چیزیں ہیں جو اگر میں زندگی میں کروں تو موت کے وقت اطمینان ہوگا، اور اللہ کرے کہ جب میری جواب دہی ہو میرے پروردگار کے سامنے تو اللہ تعالیٰ بھی شاید خوش ہوں میرے سے اور کہیں کہ ویل ڈن، اچھا کیا تم نے۔ اور وہ مقصد یہ تھا کہ نمبر 1 انسانیت کی خدمت، چیریٹی، وہ تو فرض ہے، وہ جتنی کی جائے کم ہے۔ اس کے علاوہ میں اب اپنی زندگی میں نے فیصلہ یہ کیا ہے کہ گزارنا چاہتا ہوں خدا کے بارے میں بات کرتے ہوئے، اس خبر کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہ اس زندگی کے بعد ایک بہت عظیم واقعہ ہونے والا ہے، اس بارے میں بات کرتے ہوئے میں اپنی زندگی گزارنا چاہتا ہوں۔ کال اٹ ریلیجس ایکٹیوسٹ، کال اٹ دعویٰ، کال اٹ وٹ ایور یو وانٹ، بٹ آئی وانٹ ٹو ناٹ ٹاک اباؤٹ گاڈ، I want to talk about these things۔ ایکٹنگ سے کنارہ کشی بڑے لمبے عرصے کے لیے اختیار کرنے کی وجہ یہ نہیں ہے کہ ایکٹنگ اسلام میں حرام ہے، یہ بھی ایک بڑا وہ ہے، کیا کہتے ہیں اس کو، بڑا مسئلے والا ایک یہ پوائنٹ ہے کہ ایکٹنگ یا ڈرامہ، فلم، فنون لطیفہ اصلاً خدا نے حرام نہیں کیے، حرام اصل میں بدکاری ہے۔ تو میں اس لیے نہیں کنارہ کشی اختیار کر رہا کہ اسلام خدا نخواستہ آپ کو روکتا ہے ایکٹنگ کرنے سے، نہیں روکتا۔ اور میں اپنے زندگی کا بہت بڑا لمبا عرصہ گزارنا چاہوں گا اس بات کو جسٹیفائی کرتے ہوئے کہ اسلام میں تصویر بنانا حرام نہیں ہے، ایکٹنگ حرام نہیں ہے، فلم، ڈرامہ، یہ چیزیں حرام نہیں ہیں، اصل حرام بدکاری ہے، یہ چیزیں ذریعہ بن سکتی ہیں، اس لیے علماء نے اس پہ ذرا بڑا سخت موقف اختیار کیا۔ تو اس لیے میں ایکٹنگ نہیں چھوڑا کہ خدا نخواستہ اسلام منع کرتا ہے، میں اس لیے چھوڑا ہوں کہ نمبر 1 اس طرح کا کام زیادہ بنتا نہیں جو میں اخلاقی طور پہ جس کو جو مجھے لگے کہ ٹھیک ہے اسلام کو اس پہ اعتراض نہیں، اس طرح کام زیادہ بنتا نہیں ہے۔